नाज़रीन सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़नबियत चैनल का खुसूसी प्रोग्राम मेज़बानी खुदा लेकर मैं नसीर आज़मी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इस वक्त हमारे साथ आपके मसाइल के हल के लिए और आपके सवालात के जवाब देने के लिए हमारे साथ हाजिर हैं। आइए हम आप सबकी तरफ से और अपनी तरफ से मौलाना का ज़नबिया स्टूडियो में खैर मकदम करते हैं। हुज़ूर सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाह। अलैकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, जैसा कि आपके इल्म में है, रोजाना ये प्रोग्राम 5 बजे से 6 बजे तक सवाल जवाब पर मबनी पेश किया जाता है। इसमें आपके सवालात होते हैं माह मुबारक रमजान से मुताल्लिक, इबादत से मुताल्लिक। अब जैसे जैसे वक्त गुजर रहा है वैसे वैसे हमें शब-ए कद्र भी गुजर चुकी है। अब आपको अगर यौमुल खुद से मुताल्लिक कोई सवाल पूछना है तो पूछ सकते हैं। अगर एतिकाफ से मुताल्लिक मसाइल से मुताल्लिक सवालात पूछना है पूछ सकते हैं। इख्तिताम माह मुबारक के आमाल के हवाले से सवाल पूछना है तो आप पूछ सकते हैं। कोशिश कीजिएगा, चूंकि ये प्रोग्राम माह मुबारक का है, लिहाजा सवालात सौमो सलात पर ही मबनी हो, यानी रोज़ों से मुताल्लिक हों, इबादत से मुताल्लिक हों, नमाजों से मुताल्लिक हों। हमारा नंबर स्क्रीन पे मौजूद रहता है, आप इस नंबर पे कॉल करके सवाल पूछ सकते हैं। लेकिन गुजारिश ये है कि प्रोग्राम की रवायत ये है कि हम शुरू में मौलाना से गुजारिश करते हैं और मौलाना यौमिया दुआ पेश करते हैं, उसकी वजाहत करते हैं। उसे आप जरूर सुना करें, हमारे लिए इंतहाई बाइस बरकत है। इसे सुनने के बाद फिर आप सवाल कर सकते हैं। आइए हम मौलाना की खिदमत में चलते हैं और गुजारिश है कि मौलाना जब तक गुफ्तगू कर रहे हैं उस वक्त तक आप कॉल न कीजिए। मौलाना की गुफ्तगू मुकम्मल हो जाए उसके बाद आप टेलीफोन कर सकते हैं। इस प्रोग्राम में चूंकि मुआवनत कर रहे हैं डॉक्टर सैयद फखरुल हसन रिजवी साहब, उनके अफराद खानदान जो भी इस दुनिया में नहीं रहे, उनकी तरबियत रूह के लिए मैं नाम ले रहा हूँ। आप सूरह फातिहा से उन्हें हदिया फरमा दें। मरहूम मकफूर सैयद अमीर हसन इब्न काजिम हुसैन, मरहूमा कनीज बानो बिनत इबादत हुसैन, मरहूम सैयद शमसुल हसन इब्न अमीर हसन, मरहूम सैयद कमरुल हसन इब्न अमीर हसन, मरहूम सैयद इल्मुल हसन इब्न अमीर हसन, मरहूमा सैयदा नरजिस फातिमा बिनत अमीर हसन, तस्नीम फातिमा बिनत तहजीब हसन, सैयद इकबाल हुसैन इब्न अतवार हुसैन, सैयद अख्तर हुसैन इब्न हमीद हुसैन। इसी के साथ साथ मरहूम मकफूर साकिब हसन इब्न डॉक्टर सैयद अख्तर हसन रिजवी और आबिस हसन इब्न डॉक्टर सैयद अख्तर हसन रिजवी, इन तमाम मरहूमीन की रूह को इरसाल फरमा दे। इसी के साथ साथ एक गुजारिश और आपकी खिदमत में जो रोजाना की जा रही है, मेजबानी खुदा में बतौर आलिम दीन उजुल इस्लाम वल मुस्लिमीन मौलाना सैयद हसनैन रिजवी साहब क़िबला करार भी आते थे। इस वक्त वो सख्त अलालत से दुचार हैं, हॉस्पिटलाइज्ड हैं। आपसे दरख्वास्त है कि आप मौलाना की सेहतयाबी की दुआ फरमाएं। यकीनन आपकी दुआ रंग ला रही है, मगर मजीद दुआओं की एहतियाज है। ज़्यादा गुजारिश है कि आप उनके हक में दुआ फरमाते रहें। आइए इसी के साथ साथ मैं मौलाना खिदमत में चलूँ और मौलाना गुजारिश है कि आज 25 माह मुबारक रमज़ान की दुआ हमारे नाज़रीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा जअलनी फीहि मुहिब्बन लिअलियाइक व मुआदियन लिअदाइक मुस्तन्नतम बिसुन्नति खातम अंबियाइक। मुस्तन्नतम बिसुन्नति खातम अंबियाइक। यकीनन इस दुआ में जिस तरीके से गुफ्तगू किया जा रहा है, या आसिमा क़ुलूबिल नबिय्यीन, तवज्जो फरमाएं। खुदावंद आलम की बारगाह में हम दुआ कर रहे हैं कि ऐ मेरे परवरदिगार, आज के दिन इस माह मुबारक रमज़ान में हमें अपने औलिया से, जो तेरे वली हैं, जिनको तू पसंद करता है, उन औलिया से मोहब्बत करने वालों में करार दे, और जिनसे तुझे दुश्मनी, यानी जिन लोगों के आमाल और करतूत ऐसे हैं कि जिनसे तू गज़बनाक और दुश्मन है, उनसे हमें दुश्मनी करने की तौफीक दे। और यही नहीं, ऐ मेरे अल्लाह, मुझे
سنت نبی کریم جو تیرے نبیوں کے خاتم ہیں، خاتم الانبیاء کی سنت پر چلنے کی ہمیں توفیق عطا فرما۔ اے نبیوں کے دلوں کو پاک و پاکیزہ رکھنے والے، اے میرے اللہ، یقیناً اس جملوں میں ہم اگر غور فرمائیں جس میں خداوند عالم یہ ارشاد فرما سے ہم یہ دعا کر رہے ہیں، خدا ہمیں اس ماہ مبارک رمضان میں ایسا بنا دے کہ ہم تیرے اچھے بندوں سے دوستی رکھیں، یعنی جو تیرے اچھے بندے ہیں ان سے دوستی رکھیں، جو تیرے دشمن ہیں ہم ان کے دشمن ہو جائیں۔ اگر ہم کسی چیز سے امید لگا کے رکھتے ہیں، اگر ہم کسی چیز سے جڑ کے رکھتے ہیں تو وہ چیز ایسی ہونی چاہیے جو ہمارے قیامت میں کام آئے، اور وہ قیامت میں کیا کام آئے گی؟ وہی محبت کام آئے گی، وہی دوستی کام آئے گی۔ محباً لأولیاء جو کہا گیا ہے کہ جو قیامت میں ہم وہ محبت، ایسے لوگوں کی محبت جو قیامت میں ہمارے لیے نجات کا ذریعہ بنے، وہ کون ہے؟ جو اللہ کے نیک بندوں سے محبت کرنا ہے، متقی بافراد جو مجسمہ تقوی ہیں ان سے محبت کرنا ہے۔ انسان غور کرے، ہم ایسے سے کہ ہم پہلی منزل میں ایسے سے دوستی کریں جو خدا سے قریب ہیں، ائمہ معصومین علیہم السلام، اور دوسری منزل میں اپنے قریب لوگوں میں مثال کے طور پر ہمارے 2 بچے ہیں، 2 بیٹے ہیں۔ ایک بیٹا وہ ہے کہ جو نماز کا پابند ہے، جو روزے کا پابند ہے، جو گناہوں سے اپنے آپ کو بچاتا ہے، جو فضولیات سے اپنے آپ کو بچاتا ہے۔ دوسرا بچہ وہ ہے جو نماز کو اہمیت نہیں دیتا، روزے کو اہمیت نہیں دیتا، لغویات میں جاتا ہے، فضولیات میں جاتا ہے۔ تو اب ان دونوں صورتوں میں جو گفتگو کی گئی ہے کیا ہے کہ ہم وہ ہوں کہ جو ہم خدا کے سے قریب ہے میرا وہ بچہ، ہم اس سے محبت کریں، وہ بچہ جو متقی ہے، وہ بچہ جو پرہیزگار ہے اس سے محبت کریں۔ یہاں پر ہم سے ہی کہا جا رہا ہے، اور پھر جب محبت کریں تو محبت اگر ہم اولیاء الہی سے جس سے یہاں پر کہا گیا مطالبہ کرنے، تو محبت کا تقاضا یہ ہوتا ہے کہ ہم خدا کی بارگاہ میں جب محبت کہتے ہیں تو ان المحب لمن احبہ مطیع، جس سے محبت کی جاتی ہے اس کی اطاعت اور پیروی کی جاتی ہے۔ لہٰذا ہم اللہ کے اچھے بندوں سے، اولیاء الہی سے جب محبت کریں تو ان کی باتوں پہ عمل کریں، ان کے راستے پر چلنے کو ہم اپنا شعار زندگی بنائیں۔ روایت میں ہے کہ کوئی ایک بھی تم میں سے حقیقت ایمان تک نہیں پہنچ سکتا مگر یہ کہ اللہ کے خاطر دور ترین افراد جو خدا کے محب ہیں ان سے محبت کریں، اور جو قریب ترین انسان ہیں جو دشمن ہیں خدا کے ان سے نفرت کرے۔ ایمان کی حقیقت اسی کو ملے گی کہ جو اس طریقے سے زندگی کو انجام دے۔ لہذا فرزند رسول حضرت امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا اذا اردت ان تعلم ان فیک خیرا، اگر تم اس بات کو جاننا چاہتے ہو کہ تمہارے اندر بھلائی پائی جاتی ہے نہیں پائی جاتی، اچھائی پائی جاتی ہے نہیں پائی جاتی، فانظر الی قلبک فان کان یحب اہل طاعت اللہ، تو اپنے دل میں غور کرو، دیکھو کہ تم کس سے محبت کرتے ہو۔ اگر تم اللہ کے بندوں سے محبت کرتے ہو جو اللہ کے دوست ہیں ان سے محبت کرتے ہو تو یقین جانو کہ تمہاری محبت یہ کامیاب ہے، تم اہل خیر ہو، تمہارے اندر نجات کا سامان پایا جاتا ہے، اسباب پایا جاتا ہے۔ لہذا اگر ہم ایسے بندوں سے محبت کر رہے ہیں جو خدا سے محبت کرنے والے ہیں تو ہمیں نجات کا سامان مل جائے گا، اور اگر ہم ایسے تو محبت نہیں کر رہے ہیں تو ہمارے لیے نجات کا سامان فراہم نہیں ہوگا۔ روایت میں آیا ہے کہ جب آخر زمان آئے گا تو مومن کا دل بالکل پانی ہو جائے گا۔ تو لوگوں نے پوچھا یا رسول اللہ کس طریقے سے یہ مومن کا دل پانی ہو جائے گا؟ کہا یوں کہ جب اس کے سامنے برائیاں ہوں گی، جب اس کے سامنے منکرات ہوں گی تو ان منکرات و ان برائیوں کو انسان دیکھے گا تو ضرور لیکن اس کو بدل نہیں پائے گا، اس کو بدلنے کی کوشش نہیں کرے گا۔ لہذا انسان اس طریقے سے مثال کے طور پر مومن ہے، صاحب ایمان ہے، مگر گھر میں کتا پال رکھا ہے، خدا نہ کرتا آپ اس سے کہہ نہیں پا رہے ہیں، بے حجاب ہے، بے پردہ ہے، آپ کا عزیز اور رشتہ دار ہے لیکن آپ اس کو بتا نہیں پا رہے ہیں، کیوں؟ پیسے سے آپ جڑے ہوئے ہیں، پیسے کی بنیاد پر، اس کے عہدے اور پیسے کی بنیاد پر آپ ایسے ہیں کہ آپ کہہ نہیں سکتے، کر نہیں سکتے۔ میرے ساتھ بھی ہوا ہے
کہ مجھے پتہ نہیں چلا. جب میں نے سوچا کہ کیوں مجھے وہاں جانے سے روکا جا رہا ہے تو میں پریشان ہوا. تو سامنے سے آ کے شوہر نے مجھے کہا کہ وہ اصل میں وہ محترمہ جو ہے وہ ذرا سا انہوں نے لباس اتار دیا, مطلب نقاب اتار دیا. تو اب ہم کیا کہہ سکتے تھے, کیونکہ وہ ہم سے کافی دور ہیں, جو ہم سے 50-100 میٹر کے فاصلے پہ ہم اس سے جا کچھ کہہ نہیں سکتے, اور وہ ہم سے دور جا رہے ہیں, راستہ کٹ رہے ہیں, نہیں کہہ سکتے. لیکن حقیقت میں مومن وہ ہے کہ جو اپنے لیے نہیں خدا کے لیے لوگوں کو سے دوستی رکھے, خدا کے احکام کے خاطر لوگوں سے دوستی رکھے, جو خدا کے احکام پہ عمل کرنے والے ہیں اس سے دوستی رکھے. اور یہ جو جملہ ہے دوستی اور دشمنی خدا کے لیے مستنتاً بسنت خاتم انبیاء, خاتم انبیاء کی سنت پر چلنے کا جو ہم سے کہا جا رہا ہے. یعنی جو کام رسول اللہ کرتے تھے وہ کریں, جو واجبات وہ کرتے تھے اسے انجام دیں, جو مستحبات وہ کرتے تھے اسے انجام دیں, ان کی سنت پر چلیں. کیونکہ یہاں پر یہی کہا رہا ہے خدا سے کہ اے وہ خدا کہ جو اپنے پیغمبروں کے دلوں کی حفاظت کرنے والا ہے. پیغمبر معصوم ہیں, خدا ان کے دلوں کی حفاظت کرنے والا ہے. اسی طریقے سے ہم اپنے آپ کو اللہ کے محبوں سے محبت میں لے آئیں, اللہ کے دشمنوں سے اپنے آپ کو دشمنی میں لے آئیں, نبی کی صورت اور سنت پہ چلیں, تاکہ جیسے نبیوں کے دلوں کی خدا حفاظت کر رہا ہے ویسے ہم سب کے بھی دلوں کی خداوند عالم حفاظت فرمائے انشاءاللہ. بہت شکریہ حضور. ناظرین, یہ تھی آج کی یعنی 25 ماہ مبارک رمضان کی دعا جو مولانا آپ کی خدمت میں پیش کر رہے تھے اور اس کی تفصیل کے ساتھ وضاحت فرما رہے تھے. یقیناً تھوڑا سا وقت ضرور ہوتا ہے, لیکن مولانا جس طریقے سے دعا کی اہمیت اور افادیت کو آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں یہ بہت ہی مفید ہے ہمارے لیے, اور ہم اگر دقت نظر کے ساتھ اسے سنیں گے اور سماعت کریں گے تو ہمارے لیے صراط مستقیم کا کام کرے گی یہ دعائیں اور یہ دعاؤں کے الفاظ. ضروری ہے. آئیے, اب آپ کا وقت ہو گیا, یعنی ہماری لائن اوپن ہو چکی ہے. اب آپ کال کر کے اپنے سوالات ہم تک پیش کر سکتے ہیں. نمبر اسکرین پہ موجود ہے 9769762124. اس نمبر پہ آپ ابھی کال کیجئے, میں آپ کی کال ریسیو کروں گا, میں سوالات درج کروں گا اور مولانا کی خدمت میں پیش کروں گا, مولانا اس کے جوابات دیں گے. تو آپ دیر نہ کیجئے, اٹھائیے ٹیلی فون اور ابھی کال کیجئے اس نمبر پہ. جو بھی مسئلہ ہو آپ کا, جو بھی سوال ہو آپ کا. بہت سے افراد ہم سے روزانہ جڑے رہتے ہیں, روزانہ سوالات پوچھتے ہیں. کبھی کبھی وہ یہ سوچتے ہیں کہ اب کیا پوچھا جائے, ایسے افراد بھی موجود ہیں. لیکن یقیناً جن کو عادت ہے سوالات پوچھنے کے لیے, ان کے لیے پریشانی کی بات نہیں ہے. وہ کہیں نہ کہیں سے سوال ڈھونڈ لیں گے, سوال نکال لیں گے. ہم ان ناظرین کے شکر گزار ہیں جو پہلی تاریخ سے اب تک روزانہ سوالات بلا ناغہ. ان کے بھی شکر گزار ہیں جنہوں نے درمیان میں ہم سے سوالات پوچھے ہیں اور آج بھی پوچھ رہے ہیں. ہم آپ سے توقع یہی رکھتے ہیں کہ آپ ہم سے یہی سوالات پوچھتے رہیں گے اور ہمیں خدمت کا موقع عنایت فرماتے رہیں گے. ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ہلو, السلام علیکم. ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سوال پوچھیے. ہلو, سوال پوچھے جناب. آپ کی آواز آ رہی ہے, آپ سوال پوچھیے. جی وعلیکم السلام. جی جی میں نماز شب جو پڑھتا ہوں روز پڑھتا ہوں, جی, مگر ابھی میں سوچ رہا ہوں کہ میں اگر 11:30 12 بجے ایک دن کی نماز قضا پڑھ لے, اس کے بعد میں پھر نماز 3 رکعت نماز کے بعد وتر پڑھ لوں, تو یہ ہو سکتا ہے, پڑھ سکتا ہوں؟ میرا سوال یہ ہے. ٹھیک. جی, اور کوئی سوال؟ جی بس. اچھا, اور ایک سوال. ابھی ہم نماز فجر پڑھتے ہیں, نفل پڑھتے ہیں, نماز فجر 2 رکعت پڑھتے ہیں, اس کے بعد نماز شکرانہ پڑھ سکتے ہیں ہر نماز کے بعد؟ جیسے آپ نے 2 رکعت پڑھ لی, پھر 2 رکعت نماز شکرانہ ادا کر لے, پروردگار شکر ہے تیرا, تو یہ نماز پڑھتے ہیں کیسے پڑھی جاتی ہے, ذرا مجھے اس کا سوال. کہاں سے کال کر رہے ہیں آپ؟ سر میں باندرا سے کر رہا ہوں. باندرا سے؟ جی جی جی. بہتر ہے جناب, مولانا آپ کو جواب دیتے ہیں. اور آغا کی طبیعت کیسی ہے آغا؟ الحمدللہ, شکر ہے پروردگار کا. دعاؤں کی کر رہے ہیں ہم ان کا, بھائی وہ جلدی آ جائیں. بالکل انشاءاللہ حاضر ہوں گے مولانا, انشاءاللہ. السلام علیکم. دعا میں. ہلو, ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سوال پوچھیں. ہمارا سوال
मेरा फ्री से निकालना था जी जैसे कि हमारे पास डिपॉजिट रखा है घर का, क्योंकि घर का मतलब आगे तो घर के है डिपॉजिट रखा हुआ है, जी। अगर हमको फिर करना तो उसके फ्री निकालना है। और एक सवाल था, ये रकम जो डिपॉजिट रखी हुई है ये मतलब किसी ने आपको दिया है? नहीं, जैसे घर भाड़े पे देते हैं जी तो डिपॉजिट ले लेते हैं ना पहले, तो डिपॉजिट तो रखी है, आराम को मिल रहा है, वो तो खर्च हो रहा है, मतलब जिसने रिटर्न करना है, जिसने डिपॉजिट दिया है वो रखी हुई है। जी हाँ, वो उनको रिटर्न ही करना पड़ेगा ना उसको, जी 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 तो उसके ऊपर चाहिए। और एक सवाल था, जैसे कि लड़की जॉब कर रही है और उसकी जॉब की जो सैलरी आती है वो हम लोग ने खर्च नहीं कर रहे हैं, मतलब घर वाले खर्च नहीं कर रहे हैं, तो उसके दहेज के लिए रखती है, वो उनको खर्च नहीं करेगी, मतलब उसके दहेज से लगते उसके अकाउंट निकालना है, वो दहेज की नियत से ही मतलब जमा हो रही है, तो लड़की के दहेज नहीं काम है, उसके अकाउंट निकालना है। ये 2 सवाल। ठीक है, आप कहाँ से कॉल कर रही हैं? जी हम कानपुर मार्ग से करेंगे, मुंबई कानपुर मार्ग से। बेहतर, मौलाना भी आपको जवाब देते हैं इंशाअल्लाह। खुदा। नाज़रीन, सवालात का सिलसिला शुरू हो गया है और आपके सवालात आ रहे हैं, हम सवालात दर्ज कर रहे हैं। इस प्रोग्राम का दस्तूर हमने यही बना रखा है कि शुरू में आप कॉल करते रहें, हम आपके सवालात लेते रहें और सवाल के बाद जब थोड़े से सवाल इकट्ठा हो जाते हैं तब हम मौलाना खिदमत में चलते हैं, ताकि फिर जब मौलाना जवाब दें तो उस वक्त डिस्टर्बेंस ना हो और हमारे पास सवालात मौजूद रहें। लिहाजा गुजारिश है कि आप अभी कॉल उठाइए और अभी अपने सवालात दर्ज करवा दीजिए। ये प्रोग्राम बराह रास्त नश्र किया जा रहा है, लाइव प्रोग्राम है जिसमें अभी आप कॉल करेंगे, अभी हम सवाल लेंगे और मौलाना खिदमत में पेश करेंगे और मौलाना फौरन उसका जवाब दे देंगे। तो देर न कीजिए, आप भी अगर सवाल पूछना चाहते हैं तो टेलीफोन उठाइए, कॉल कीजिए और अपना सवाल अभी पूछ लीजिए। इसी के साथ साथ मैं गुजारिश कर रहा हूं कि हमारा प्रोग्राम जो रोजाना चल रहा है उस प्रोग्राम में अभी 6:30 बजे ईरान से हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन अलहाज मौलाना सैयद एहतशाम अब्बास ज़ैदी साहब क़िबला दर्स से माह मुबारक रमज़ान पेश करते हैं, उसे आप जरूर सुना कीजिए। शब में 8 बजे से 9 बजे तक मजालिस तरहीम का सिलसिला जारी रहता है। रोजाना की तरह आज भी मजलिस तरहीम का इनेकाद है, अलबत्ता अब लोगों के टेलीफोन बहुत ज्यादा आ रहे हैं, वक्त कम बचा है, लिहाजा अब 2 मजालिस रोजाना पेश की जा रही है। आज की पहली मजलिस को खिताब फरमाएंगे हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन मौलाना मुस्तफ़ा अली खान साहब क़िबला लखनऊ से, और दूसरी मजलिस को खिताब फरमाएंगे हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन मौलाना सैयद वक़ार अहमद साहब क़िबला गोपालपुर से। हेलो हेलो हेलो, सलाम अलैकुम। आपकी आवाज नहीं आ रही, आप सवाल पूछिए। हेलो मेरा ख्याल है आपके टेलीफोन में कुछ प्रॉब्लम है, आपकी आवाज नहीं आ रही थी। आप दोबारा कॉल करें तो हम आपकी कॉल रिसीव कर सकते हैं। हुजूर, एक सवाल आया व्हाट्सएप के जरिए, मेरे एक कॉल आ रही है, वो ले लेते हैं पहले। हेलो सलाम अलैकुम रहमतुल्लाह। जी, हमारा ये सवाल है ना कि हमें सुबह सहरी की और सहरी के बाद हमें मतलब सुबह 10 बजे के टाइम हमें ऐसा लगा कि हमारे हलक में बलगम फंसा हुआ है, तो हमने वो खींच के जो निकाला जाता है हमने वो निकाला, तो उसके बाद हमें थोड़ी वॉमिट भी हुई। उसके बाद हमने मुंह धोया कुल्ली की, और जब नाक में हमने पानी डाला नाक धोने के लिए तो हमें ऐसा लगा कि पानी हलक के अंदर तक चला गया, मतलब अंदर तक चला गया पूरा। तो वो क्या सही होगा? हमने कोशिश की, उसको जितना आ सका उतना उसे सूख दिया, पर अंदर तक गया, हमें ऐसा लगा। तो उस सूरत में क्या है रोजा हमारा? ठीक है जनाब, ठीक है। और कोई सवाल आपका? नहीं जी, और कोई कॉल नहीं, सवाल नहीं है आपका? नहीं, यही सवाल है। बेहतर है जनाब। कहाँ से कॉल कर रहे हैं आप? हम मल्लार से बात कर रहे हैं। मल्लार से, बेहतर, अभी जवाब देते हैं। खुदा हाफिज़, खुदा हाफिज़। हेलो हेलो जी हुजूर, सवाल ले लेते हैं। क्या हौज या स्विमिंग पूल में रोजा रख के नहाया जा सकता है?
نہایا جا سکتا ہے، کوئی مشکل نہیں ہے، لیکن آیت اللہ العظمیٰ آغا سیستانی دامت اللہ العالی کے فتوے کے مطابق مکروہ ہے، وہ بھی شدت سے مکروہ ہے کہ سر کو ڈبایا جائے۔ بقیہ علماء کرام تو روزے کو باطل جانتے ہیں اگر سر کو ڈبا دیا گیا، بقیہ مراجع تقلید، لیکن آغا سیستانی دامت اللہ العالی نے ایک استثناء کیا ہے کہ مکروہ ہے، شدیداً مکروہ ہے، لہذا نہائیں تو بہتر یہ ہے کہ احتیاط کریں، اگر نہائیں تو سر بچائیں۔ ہلو جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، جی سوال پوچھیے۔ ہاں میرا سوال یہ ہے کہ لڑکی کے سر میں درد رہتا ہے، جب تک وہ اسٹیم نہیں لیتی ہے درد نہیں جاتا ہے، تو روزہ رکھ کر اسٹیمنگ لے سکتی ہے کیا؟ ٹھیک ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ ایک عورت جو حیض سے تو پاک ہو گئی ہے لیکن وائٹ ڈسچارج چالو ہے، تو کیا وہ روزہ رکھ سکتی ہے؟ ٹھیک، اوکے، خدا حافظ۔ بہتر ہے، مولانا بھی جواب دیتے ہیں انشاءاللہ۔ خدا حافظ۔ جی حضور، ایک اور سوال ہے حضور کہ کیا عید کا منانا ہمارے لیے ضروری ہے؟ ہمارے لیے اگر ہم نے واقعاً خدا کے لیے روزہ رکھا ہے تو جس طریقے سے خدا کے خاطر روزہ رکھا گیا ہے اسی روزوں کی خوشی میں عید ہے، اللہ کی طرف سے ایک انعام ہے، اس کو منع ہی ہے، لیکن یہ واجب ہے یا ضروری ہے تو نہیں۔ خوش ہونا چاہیے، خدا عالم سے انعام لینا ہے۔ اب یہ تو ہمارے کلچر میں عید کے منانے کا ایک الگ انداز ہے، اس بنیاد پر آپ کے ذہن میں عید منانے کا انداز ہے، ورنہ عید کے دن بھی اعمال وارد ہوئے ہیں، اس دن بھی انسان کو خداوند عالم سے اپنے اعمال کے اضافے کے لیے کہ ہمارے ثواب میں اضافہ ہو ان خاص اعمال کو انجام دینا چاہیے۔ مثلاً نماز عید کا پڑھنا، دعائے صحیفہ سجادیہ کا پڑھنا، دعائے ندبہ کا پڑھنا، یہ سب عید کے دن کے اعمال ہے۔ باقی سب کچھ جو کچھ کیا ہوا ایک ہماری رسم و رواج ہے، تو اگر آپ رسم و رواج کو پوچھ رہے ہیں تو اس کے لیے میں کہوں گا کہ ضروری نہیں ہے، لیکن جو اعمال ہیں تو اسباب مستحب اور سنت ضروری ہے۔ بہتر۔ ہلو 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 جی، آپ سوال پوچھیے، کیا سوال ہے آپ کا؟ ہلو گویا عید کا منانا اس حیثیت سے ضروری ہے کہ جو مستحبی اعمال ہیں انہیں بہرحال ہمیں انجام دینا چاہیے، اور عید ایک مہینہ روزہ رکھنے کا صلہ ہے اور انعام ہے پروردگار کی جانب سے، تو ظاہر ہے کہ جب اس کی جانب سے انعام مل رہا ہو تو اسے چھوڑنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اس دن لوگوں کو عید منانا چاہیے۔ البتہ عید کا مطلب خلاف شرع امور انجام دینا نہیں ہے، حد کے اندر رہ کر کے آپ خوشیاں منائیں تاکہ اللہ اور رسول کی خوشنودی کا باعث بن سکے۔ بڑھتے ہیں حضور اگلے سوال کی طرف۔ نماز شب کے قبل اگر ہم ایک روز کی قضا نماز پڑھ لیں اور قضا نماز پڑھنے کے بعد نماز شب اور نماز وتر پڑھ لیں تو یہ زیادہ بہتر ہے یا 11 رکعت پوری پڑھنا بہتر ہوگا؟ ایک کال آ رہی ہے، وہ لے لیں، اس کے بعد آپ جواب دیں۔ ہلو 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 ہلو، جی السلام السلام علیکم۔ علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی وعلیکم۔ جی ایک سوال یہ پوچھنا ہے کہ کسی کی عمر 70 سال ہے جی اور ان سے روزہ نہیں رکھا جا رہا ہے تو ان کو رکھنا دشوار ہو رہا ہے، 65-70 سال، جی اور تو ان کو کیا مطلب ان کو آگے کی امید نہیں ہے کہ میں روزے رکھ پاؤں گی، مطلب اس سال نہیں رکھے جا رہے ہیں ان سے، تو آگے کیا امید وہ رکھیں گی؟ تو ان کے لیے کیا حکم ہے؟ خالی کفارہ ہے یا اب کیا کرا جائے، مطلب اس کے لیے بتائیے۔ ٹھیک، ہمت نہیں ہے ان کی بالکل بھی، مطلب وہ تھوڑی آنکھوں سے بھی ذرا پریشان ہے، آنکھیں بھی ان کی نہیں کھل پاتی ہیں اور ذوف ہے ان کے زیادہ، بدن میں بھی طاقت نہیں ہے۔ ذوف زیادہ ہے، یعنی ذوف ہیلو، آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے۔ یعنی ذوف اور نقاہت کا عالم زیادہ ہے۔
आपकी आवाज सही नहीं आ रही है हमारे पास। अच्छी बात है, ठीक है। और कोई सवाल है आपका? एक ये पूछना था कि नमाज शब का सही तरीका, जैसे कुनूत जो हम पढ़ते हैं तो खाली वही जो कुनूत किताब में दिया है वही पढ़ना है, या रब्बना इग़फिरली वाले वाले तैयार भी पढ़ना है हमें? अच्छा, चलिए जी। और कोई सवाल? मम्मी के नाम उसी टाइम मतलब बोलना है, कुनूत नहीं? और कोई सवाल? नहीं, बस। बेहतर है, इंशाल्लाह मौलाना आपको जवाब देते हैं। खुदा जी हुजूर, एक और कॉल आ गई। हेलो। हेलो, अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जी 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 जी, मेरा सवाल है, कल मैं रोजा रखा था, मैं दुआ नहीं पड़ा, ऐसे में कभी लग गया, रोजा में रहेगा, गलती से बुरे से दुआ नहीं पड़ा। अजान हुई तो आपने मुंह में खजूर रख लिया? हाँ, दुआ नहीं पड़ा। दुआ नहीं पड़ा? अजान कौन सी अजान? अजान कौन सी हुई, पहली वाली या बाद वाली? अच्छी अजान। अच्छा अच्छा, बेहतर है, बेहतर है। हम मुझे बताइए, बिल्कुल बिल्कुल, अभी जवाब देते हैं मौलाना आपको इंशाल्लाह। खुदा हाफिज, खुदा हाफिज। जी हुजूर, सवाल किया था मैंने कि एक दिन की कज़ा नमाज पढ़ ले या 11 रकत पढ़े? बहरहाल क़ज़ा नमाज को अदा करना ज़्यादा वाजिब है। अगर आप खुदा न खास्ता हमारे ज़िम्मे क़ज़ा नमाज है, अव्वल तो होनी नहीं चाहिए, अगर है तो उसे फ़ौरन अदा करना चाहिए। तो नमाज शब के लिए बचा के ना रखें कि उस टाइम क़ज़ा अदा कर लेंगे और बाद में जो है वो नमाज शब जो है वो जान के बदले में पढ़ लेंगे। नहीं, अगर है मिसाल के तौर पर दिन भर पूरे कहीं सफ़र पे थे या कोई मुश्किल आ गई, नहीं पढ़ पाए, अलबत्ता नमाज नहीं छूटनी चाहिए। लेकिन अगर छूट गई तो फ़र्ज़ महल अगर छूट गई तो हम नमाज शब करने का वक्त आए, जब आए तो आधी रात गुजर चुकी थी, तो अब सब नमाज है। तो बेहतर यही है कि पहले अपनी एक नमाज पूरे दिन की क़ज़ा करें। अब अगर उसमें वक्त बचता है तो नमाज शब पढ़ें, वरना नमाज शब पढ़ लिया, नमाज क़ज़ा भी पढ़ लिया अगर उस वक्त से उठ के जो टाइम है आधी रात के बाद नमाज सुबह से पहले, अज़ान सुबह से पहले तक का, उसमें पढ़ लिया तो काफ़ी है। लेकिन इंसान को नमाज शब पढ़ने के जो सवाबात हैं उसको देखना चाहिए, उसके ऊपर गौर करना चाहिए, ताकि न नमाज वाजिब छूटे कि हमें उसे क़ज़ा करना पड़े नमाज शब में, और हम न नमाज शब के सवाब से महरूम हों। बहुत ज़्यादा सवाब है नमाज शब का। तो इस तरीके से कर सकते हैं कि एक दिन की जो इन्होंने कहा है कि क़ज़ा नमाज अदा कर लें, उसके बाद फिर नमाज शफ़ा पढ़ लें और नमाज वितर पढ़ लें, बिल्कुल कर लें, तो वही क़ज़ा है भी अदा हो जाएगी और नमाज शब का जी भी सवाब मिल जाएगा। जी। ये तरीका बेहतर है, एहसन है। अलबत्ता अगर वक्त हो तो आप एक दिन की क़ज़ा पढ़ करके और फिर ये 11 रकत पूरी पढ़ लें तो और ज्यादा अच्छा है। वही ज्यादा अच्छा है, वो बहुत बेहतर है। ये बहुत बेहतर है, इंशाल्लाह बेहतर है। अगले सवाल की तरफ हम बढ़ते हैं कि हम नमाज फजर के कबल नमाज नफल भी पढ़ते हैं, उसके बाद नमाज फजर पढ़ते हैं। अब इसके बाद नमाज शुक्र 2 रकत हम पढ़ना चाहते हैं, तो क्या पढ़ सकते हैं? पढ़ सकते हैं, बिल्कुल पढ़ सकते हैं। बहुत अच्छा है कि परवरदिगार ने इंसान तौफीक दी। शुक्राने की नमाज अगर हर नमाज के बाद पढ़ रहा है तो खुदावंद आलम ने तो एक सजदे शुक्र के लिए कहा है कि जिस वक्त बंदे खुदा वाजिबात को अदा करके सजदे शुक्र करता है तो खुदावंद आलम फरिश्तों को मुखातब करके कहता है, फख्र मुबाहात से कहता है, देखो मेरे बंदे को मैंने इससे वाजिब अदा करने को कहा था, लेकिन ये वाजिब से हट के शुक्र का सजदा भी कर रहा है। ये कितना अच्छा बंदा है कि जो मेरी बारगाह में शुक्र अदा कर रहा है, जबकि मैंने इससे शुक्र का मुतालिबा नहीं किया था। तो जब इंसान सजदे शुक्र करता है तो खुदा, तो अब अगर 2 रकत नमाज शुक्र पढ़ लिया इंसान ने तो बहुत ज्यादा सवाब है और बहुत ज्यादा अज़मत व मंजिलत है। ये बहुत बेहतर है और बहुत एहसन अमल है। अच्छा, इसकी नीयत क्या होगी? नमाज शुक्र पढ़ता हूँ 2 रकत जी कुर्बतन इल्लल्लाह। जी जी, यही नियत है। नमाज शुक्र पढ़ते हैं 2 रकत कुर्बतन इल्लल्लाह। ठीक है। हमने घर किराए पे दिया, उसका डिपॉजिट मिला और उसके अलावा किराया भी मिल रहा है, तो जो डिपॉजिट मिला था वो रखा हुआ है, हमारे पास रखा हुआ है। हमारी खुम्स की तारीख आ गई, तो क्या अब हमें उस डिपॉजिट पर भी खुम्स निकालना पड़ेगा? नहीं, वो किसी और की अमानत है। वो डिपॉजिट जो है वो किसी अमानत के तौर पर है हमारे पास,
لہذا ہم اس میں کیونکہ تصرف کرنے کا خرچ کا حق نہیں رکھتے ہیں، لہذا نہیں، اگر وہ ہماری ملکیت ہو جاتی، ہم اس کے مالک ہوتے، رکھا رہتا تو خمس دینا پڑتا، لیکن وہ کیونکہ دوسرے کا، ہاں اگر اس پیسے کے رکھنے سے ہمیں فائدہ جو مل رہا ہے اس فائدے کی اگر بچت ہو رہی تو اس میں دے گا۔ مثال کے طور پر 1,00,000 روپے کسی نے دیے، اپنی بینک میں ڈال دیے اور اب وہ بینک میں پیسہ محفوظ ہے، اب آپ کے خون کی تاریخ آئی تو آپ نے دیکھا کہ 10 مہینے سے پیسہ پڑا ہوا تھا، اس 10 مہینے میں 10,000 روپے ہم کو مل گئے مثال کے طور پر، تو اب یہ 10,000 روپے جو فائدہ آپ کو ملے ہیں اور یہ محفوظ ہے تو آپ کو 2,000 خمس ادا کرنا پڑے گا، لیکن جو اصل رقم ہے وہ آپ کی ملکیت نہیں ہے، آپ اس کے مالک نہیں ہیں، لہذا اس پر خمس نہیں ہے۔ وہ بطور امانت رکھی رہے گی ویسے ہی، اور ویسے ہی آپ کو لوٹا دینا ہے۔ جی ٹھیک ہے ناظرین، آپ بھی کال کرنا چاہیں اور کوئی سوال پوچھنا چاہیں تو ابھی ہمارے پاس وقت ہے، ہم آپ کے سوالات لے سکتے ہیں، لہذا دیر نہ کیجیے، آپ بھی سوال اٹھائیے، ٹیلی فون اٹھائیے اور سوال کیجیے، ہم انتظار کر رہے ہیں آپ کے سوالات کے لیے۔ بیٹی جاب پہ جاتی ہے اور جب سیلری لاتی ہے تو اس سیلری کو بڑی حفاظت کے ساتھ رکھ دیا جاتا ہے تاکہ اس کے جہیز میں کام آئے، کیا اس پر بھی ہمیں خمس نکالنا پڑے گا؟ بالکل نکالنا ہے، وہ ایک کمائی ہے اور وہ سیونگ ہے، جیسے ہی 1 سال پورا ہوا اس کے اوپر خمس نکالنا پڑے گا۔ ہلو، ہلو، السلام علیکم۔ السلام۔ جی جناب، سوال پوچھیے۔ سلام کو سوال پوچھو۔ جی ہلو، گھر میں انتقال ہو گیا رمضان مہینے میں بھی، جی تو ان کا جو شیڈول بنانے کا ہے تو عید کے پہلے بنا لے یا عید کے بعد کرے؟ ٹھیک ہے، اور کوئی سوال؟ بس یہی، شکریہ۔ کہاں سے کال کر رہے ہیں آپ؟ یہ بمبئی سے ہی، ڈوگری سے۔ بہتر ہے، جواب دیتے ہیں مولانا آپ کو انشاءاللہ۔ خدا بہت حافظ۔ بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ، خدا حافظ۔ ہلو ہلو، ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، جی سوال پوچھیے۔ جی، توحفہ علی میں ایک نماز ہے، توحفہ علی میں ایک نماز ہے، جی مشکلات حل، ٹھیک۔ وہ 6 رکعت نماز ہے اور اس میں لکھا ہوا ہے کہ سورج نکلنے کے بعد وہ پڑھنا ہے، تو صبح کی نماز بعد جب روشنی آ جائے تو پڑھنا ہے کہ سورج کی کرنیں دیکھ کے پڑھنا ہے؟ ٹھیک۔ اور پھر باقی جو 6 رکعت نماز ہے اس میں نا کوئی سورے کا ذکر نہیں ہے کہ کون کون سی سورے پڑھنا ہے، تو اس میں مطلب ہم اپنی مرضی سے پڑھ سکتے ہیں نا؟ ٹھیک، چلیے، اور کوئی سوال؟ اور کوئی سوال ہے آپ کا؟ نہیں۔ کہاں سے کال کر رہی ہیں آپ؟ میرا روڈ۔ بہتر، مولانا بھی جواب دیتے ہیں آپ کو انشاءاللہ۔ خدا حافظ، خدا حافظ۔ جی حضور، ایک سوال ہے کہ ہم نے سحر کھائی اور سو گئے، 10 بجے کے قریب ہم اٹھے، ہم کو کچھ کف محسوس ہوا، ہم نے کھکھارا تو بلغم کے ساتھ ساتھ کچھ غذائی چیزیں بھی آ گئیں، ہم نے انہیں تھوک دیا، اس کے بعد پھر کلی کرنے کے بعد ہم نے ناک میں پانی ڈالا، اب جو ناک میں پانی ڈالا تو وہ پانی محسوس ہوا کہ حلق میں چلا گیا، پھر ہم نے اسے بھی صاف کیا، ایسی صورت میں اب ہمارے روزے کا کیا ہوگا؟ اگر یہ سب کچھ جان بوجھ کے نہیں ہوا ہے تو روزہ ہمارا صحیح ہے، مطلب اس میں ظاہر ہے کہ ہم کو کف نکالنا احتیاط ہی تھا۔ کرنا ہے، کف نکالنا سب کچھ صحیح ہے، اور اگر یقین ہے کہ نہیں کچھ ایسا ہے کہ ناک میں پانی گیا ڈالنے سے حلق تک پہنچ گیا، اندر چلا گیا اور مثلاً یہ ہوا، تو صرف الٹی یا وامٹ ہونے سے روزہ باطل نہیں ہوتا، لیکن اگر ہمارا پانی اندر چلا گیا اور وہ بھی ہم نے احتیاط کیا تھا، سب کچھ کیا تھا لیکن چلا گیا، ہم نے اس کو نکالا بھی گیا، تو آپ کے اوپر صرف قضا ایک عدد واجب ہو جائے گی کہ آپ کو بعد میں ماہ مبارک کے بعد آپ کو قضا کرنا پڑے گا،
اور روزہ آپ کا باقی ہے ویسے، یعنی اس دن آپ کو احتیاطاً پورا مکمل کرنا پڑے گا. کوئی اس گناہ، روزے کو اس اس روزے روزے کو کو مکمل مکمل کرنا کرنا ہوگا، ہے یعنی اور روزہ نہیں ہے. احتیاطاً ہاں، اس روزے کو مکمل کرنا ہے لیکن احتیاطاً اس کی قضا کرنا ہے. اور کیونکہ کوئی اس میں گناہ کا وہ نہیں تھا، کسی نے جان بوجھ کے کچھ نہیں کیا، لہذا کوئی کفارہ نہیں ہے، کوئی گناہ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. لڑکی بیمار رہتی ہے اور اس کو کف وغیرہ رہتا ہے اور روزہ بھی رکھتی ہے، روزہ رکھ کر کے بھاپ اسٹیم لے سکتی ہے وہ؟ اگر یہ مشینیں سے، جو آج کل مشینیں آئی ہوئی ہیں کہ اسٹیم لیتا ہے، تو وہ ڈائریکٹ سانس کی نلی میں جاتی ہے اور حلق میں کھانے کے نہیں جاتی ہے، تو کچھ بھی نہیں ہے، کوئی حرج نہیں ہے اس میں جائے. لیکن اگر حلق میں جا رہا ہے اور محسوس ہو رہا ہے کچھ حلق میں وہ اسٹیم جا رہی ہے تو نہیں لے سکتے ہیں، اس سے روزہ باطل ہو جائے گا. لیکن اگر کوئی ایسا طریقہ ہے کہ جو حلق میں نہ جائے، صرف سانس میں جائے، تو اس سے کوئی حرج نہیں. ناک سے لے لے، منہ سے بھی، اس حد تک کہ بس وہ ہاں، یا گلا منہ کے، صاف ہو جائے، ہاں بس وہ اس طریقے سے لے. جی، سب تک لے سکتے. حلق میں نہیں کچھ جانا چاہیے. اس میں کوئی دوا وغیرہ کی آمیزش ہو اگر اور وہ حلق میں جا رہی ہو تو وہ درست نہیں. نہیں، بالکل صحیح نہیں، حلق میں نہیں کچھ جانا چاہیے. ایک سوال اور ہے حضور انہی کا کہ عورت حالت نجاست سے پاک ہو جائے، کہ روزہ رکھ لے مگر اس کو وائٹ ڈسچارج جا رہا ہو، تو ایسی صورت میں اسے کیا کرنا چاہیے؟ یہ تو وہ صورتیں ہیں کہ اس میں مسائل مختلف ہیں خواتین کے، اور صرف اس کے اوپر نہیں بتایا جاتا. اگر مکمل طریقے سے پاک ہو گئی ہیں اور اس کے بعد کچھ آ رہا ہے، تو جو دن ہیں اس میں انسان کو یہ دیکھنا ہوگا ان خاتون کو کہ یعنی حالت حیض سے بالکل پاکیزہ ہو چکی ہیں تو روزہ رکھا ہے. اب اگر یہ وائٹ ڈسچارج جو بھی ہو رہا ہے یا جو بھی کوئی چیز اگر آ رہی ہے تو پھر یہ استحاضہ ہو سکتا ہے، اس کے احکام کے مطابق عمل کرنا پڑے گا. اور یہ کیونکہ ظاہر ہے کہ میں نے اس کے اوپر غور نہیں کیا تھا کہ یہ ایسا کیا مسئلہ ہے، لہٰذا اس وقت میرے علم میں نہیں ہے کہ یہ سفیدی جو بتا رہی ہے یہ کس حد تک ہے اور کیا ہے اور اس کا حکم کیا ہے، میرے ذہن میں اس وقت نہیں ہے. لیکن مدت اگر پوری ہو گئی ہے اور وہ سلسلہ جو ہوتا ہے اور یقین ہے کہ صاف ہو گئی ہے، 7 سے 10 پورا ہو چکا ہے، تو پھر روزہ جو ہے ان کا رکھنا. اس کے بعد پھر، اور اگر اس کے بعد کچھ آتا ہے تو پھر وہ ظاہر ہے اس کے احکام الگ ہیں. ہاں، وہ استحاضہ کی منزل میں جائے گا. اگر خون آ رہا ہے اور کچھ سفیدی آتی ہے، اس وقت مجھے ذہن میں نہیں ہے اس کا مسئلہ. کسی کی عمر 70 برس 65-70 برس ہو چکی ہو اور وہ نقاہت بھی ہو، کمزوری بھی ہو، روزہ رکھنے کے قابل نہ ہو، ایسی صورت میں انہیں کیا کرنا چاہیے؟ کچھ نہیں، ظاہر ہے روزہ نہیں رکھ سکتے ہیں تو روزہ نہیں رکھنا ہے، لیکن فدیہ دینا پڑے گا. اور یہ ماہ مبارک رمضان کے بعد بھی کیونکہ ان کا عذر برطرف نہیں ہوگا اور ان کے اوپر جو بیماری لاحق ہے، جو ضعیفی لاحق ہے، وہ باقی رہے گی، تو ماہ مبارک رمضان کے بعد آپ فطرے کے ساتھ ہی فدیہ ادا کر سکتے ہیں. یعنی 750 گرام گیہوں یا چاول کو دینا ہوگا. قیمت نہیں دے سکتے. قیمت اسی صورت میں دیں گے اس کی کہ جب یہ یقین ہو کہ جس کو قیمت دی جا رہی ہے وہ اس سے گیہوں یا چاول ہی خریدے گا. یا تو خود گیہوں چاول دیں، یا گیہوں اور چاول کی قیمت دے رہے ہیں تو گیہوں چاول خرید کے دیں. ورنہ اگر وہ مثلاً اس پیسے کو لوگ، آج ہی میرے پاس ایک مسئلہ آیا تھا کہ نہیں صاحب انہیں راشن نہیں چاہیے، انہیں دوا لینا ہے، تو کیا میں فدیے کا پیسہ دوں دوا کے لیے؟ تو نہیں، دوا کے لیے نہیں دے سکتے، صرف وہ گیہوں چاول خریدنے کے لیے ہی دیا جا سکتا. ٹھیک ہے، تو انہیں ایک روزے کے عوض 750 گرام اناج فدیے کے طور پہ روزہ گزر جانے کے بعد دینا پڑے گا. جی جی. اچھا، اب ان کا اگلا سوال یہ ہے کہ اور اگر یہ یقین ہو کہ یہ کمزوری آئندہ برس بھی برقرار رہے گی تو کیا اگلے برس کا بھی ساتھ میں دے سکتے ہیں؟ نہیں، اگلے برس کا نہیں دینا ہے، ابھی اسی برس کا دینا ہے جو ماہ مبارک گزر رہا ہے، اس کے بعد دے سکتے ہیں. جی، انسان کو اب اس بات اگلے کا یقین بھی ہوگا ہم اگلے سال بھی نہیں رکھ پائیں گے، تو بھی اگلے سال کا نہیں دینا ہے، اسی سال کا دینا ہے. ہو سکتا ہے کہ اس قابل ہو جائے اور خدا اس کو قوت عطا فرما دے اور وہ رکھنے کے قابل ہو رکھ جائے، لیں، بالکل رکھ لے.
बेहतर है। नमाज शब में जो कुनूत वारिद हुआ है, कुनूत पढ़ा जाता है, उसकी क्या शरायत है, हमको कैसे पढ़ना है और क्या पढ़ना है? नमाज शब में जो 8 रकअत नमाज है, 2-2 रकअत करके, वो तो नॉर्मल है, जैसे चाहिए आप कुनूत पढ़ लीजिए, एक सलवात पढ़ लीजिए तो भी काफ़ी है। फजर की नमाज की तरह। बिल्कुल सुबह की नमाज की तरह, और लंबे लंबे कुनूत भी पढ़िए तो भी अच्छा है, बहुत अच्छा है। पाँचवें इमाम की हदीस है कि हमारे शियों की पहचान ये है कि वो लंबे कुनूत पढ़ते हैं। तो बहरहाल 8 रकअत, 2 रकअत नमाज जो नमाज शफा की नियत से हम पढ़ रहे हैं, उस नमाज शफा में कुनूत नहीं है। अगर कोई पढ़ भी लेता है आदतन तो कोई हरज नहीं है। अब जो बचेगी नमाज वितर, उस नमाज वितर में जब हम कुनूत पढ़ेंगे तो सबसे पहले हमें खुदावंद आलम की बारगाह में अपने गुनाहों का इतराफ़ करना है, 70 मरतबा अस्तगफिरुल्लाह पढ़ना है, इस्तिग़फ़ार करना है। उसके बाद फिर जब हम अपने आप को पाकीज़ा मंजिल में समझें, यानी खुदा से ऐसे खुलूस के साथ दुआ करें कि समझें कि हम पाकीज़ा हो गए हैं, तो फिर हम मोमिनीन के लिए दुआ करें, 40 मरतबा मोमिनीन का नाम लेके उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ करें। उसके अलावा 300 मरतबा इलाही अल अफ़्व भी कहना है। तो इस तरीके से ये कुनूत है जो नमाज शब के नमाज वितर में पढ़ा जाता है। ये सब की गुजारिश की गई है। अगर इंसान इन सब को नहीं अंजाम दे सकता तो एक ही दुआ अगर पढ़ ले, वही कि रब्बना इग़फ़िर ली व लिवालिदैया व लिलमुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब व लिलमुमिनीन वल मुमिनात, यानी सारे मोमिनीन को बख्श दे, यही कह देना तो भी काफ़ी है। खुदावंद आलम नीयतों को देखता है कि हम किस नीयत से उसकी बारगाह में हाजिरी दे रहे हैं। हेलो। हेलो, हाँ सलाम। वालेकुम अस्सलाम। जी, हमारे जुम्मे की नमाज मुझे बता दी, अलविदा जुम्मा, अलविदा जुम्मा। अलविदा जुमा कैसे पढ़ना है? हाँ, वो पढ़ना है, अच्छा, कैसे पढ़ना है बता दी। ठीक, जी जी, हाँ चलिए, सुबह खुदा हाफिज। जी हुजूर, अभी नहीं कहा, अभी जो सवाल आया इन्हीं का एक सवाल था हुजूर कि अजान हो गई और हमने मुंह में खजूर ले ली और दुआ पढ़ना भूल गए, तो रोजा बातिल तो नहीं हो जाएगा? नहीं, बिल्कुल बातिल नहीं है। दुआ पढ़ने का जो सवाब था वो आपको नहीं मिला, बाकी रोज़े का पूरा सवाब आपको मिल गया और रोज़ा भी सही है। तो बिल्कुल आप परेशान ना होइए, आपने रोजा रख लिया, रोजा आपका सही है, रोजे का वक्त हो गया, अजान हो गई तो रोजा अपने आप खुल गया। अब आप खजूर ना खाएं तो भी खुल गया और खा ले तो भी खुल गया, वक्त हो गया तो रोजा खत्म हो गया। अब आपने खजूर खा ली, खजूर खाने का भी सवाब है, लेकिन उसके कबल जो दुआ बताई गई है, दुआए इफ्तार, उसका सवाब अलग है। तो अगर आपने दुआ पढ़ ली तो दुआ पढ़ने का सवाब मिल गया, दुआ पढ़ना भूल गए तो दुआ पढ़ने के सवाब से आप महरूम हैं, लेकिन रोजे पे इसका कोई असर नहीं पड़ेगा। हुजूर, आपके डोंगरी से एक सवाल है कि माह मुबारक रमजान में अगर किसी का इंतकाल हो जाए तो उसके 40वें की मजलिस ईद के पहले ही कर लेना चाहिए या ईद के बाद करना चाहिए? जब चाहें तब कर सकते हैं, कोई हरज नहीं है। ईद के पहले करें या ईद के बाद करें, मकसद सवाब पहुंचाना है तो आप जब चाहें अंजाम दें। खुदा न खास्ता मकसद दिखावा और रियाकारी ना हो तो लोगों को बताएं, बुलाएं। तो आजकल तो ऐसे ही लॉकडाउन है, बुलाना नहीं। जब चाहें आप कर उनके सकते लिए हैं। नजर न्याज दे के आप जब चाहें कर सकते हैं। इसमें शरीयत की तरफ से कोई हुक्म नहीं आया है। शरीयत ने सिर्फ ये कहा है कि मरहूमीन को सवाब भेजो। अब वो 40 दिन पूरा होने पे भेजो, 40 दिन से पहले भेज दो, कोई हरज नहीं है। हेलो हेलो, हेलो। जी सलाम वालेकुम। हेलो। सलाम वालेकुम। जी सवाल पूछिए। वालेकुम सलाम। सुने, आज आज हम रोजा थे तो हमको है ना, तो सुबह में बहुत तेज बुखार चढ़ गया था। ठीक ठीक। हेलो हेलो हेलो, जी आपकी आवाज शायद नहीं आ पा रही है हम तक। हेलो, आप फिर से कॉल कीजिए तो शायद आवाज आ जाएगी। जी हुजूर।
تو 40واں کرنا یہ مرحومین کو ایصال ثواب پہنچانا ہے. ایصال ثواب کے لیے کوئی شرط نہیں ہے، کوئی پابندی نہیں ہے. یہ سب تو ہمارے بنائے ہوئے دستور ہیں کہ ہم 10 دن بعد کریں، 20 دن بعد کریں، 40 دن بعد کریں، اندھیری میں کریں، اجلیہ میں کریں. یہ ساری چیزیں ہماری بنائی ہوئی ہیں، اس کا شریعت سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور ایک کریں کہ 2 کریں، 2 نہ کریں، 1 کریں وغیرہ وغیرہ. آپ جب چاہیں اپنے مرحومین کو ایصال ثواب کریں، اور جتنا زیادہ کریں گے اتنا زیادہ ان کے لیے مفید ہوگا. اس لیے کہ مرنے والا جب چلا جائے تو اب اس کو صرف اور صرف یہی درکار ہے، ہم زیادہ سے زیادہ اس کے لیے کار خیر کریں. سورہ فاتحہ. تحفہ علی میں ایک نماز لکھی ہوئی ہے مشکلات کے حل کے لیے. اس میں سورے کے بعد 6 رکعت نمازیں ہیں. سورے کی کوئی تعین نہیں ہے کہ کون سا سورہ پڑھیں. تو ہم کو کیا کرنا چاہیے؟ کوئی بھی سورہ پڑھ سکتے ہیں یا کیا صورت ہوگی؟ ایک کال آ رہی ہے حضور، لے لیں ان کا، اس کے بعد آپ جواب دیں. ہیلو. ہلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہلو. السلام علیکم. جواب سوال پوچھیے. وعلیکم السلام. یہ ہے کہ تو اس میں کچھ نکالنا ضروری ہے کیا؟ کس چیز پہ؟ یعنی ابھی سمجھو میرے پاس خرچ نہیں ہے، ابھی تو کوئی انکم نہیں اسے میرے کو کون سے نکالنا چاہیے. اچھا، جب آپ پاس کچھ بھی نہیں ہے ٹھیک، تو کسی نے دیا اس میں سے کون سے نکالنے کا ٹھیک. 5,000 دیا یا 2,000 دیا پہنچانا پڑے. ٹھیک. اور کوئی سوال؟ میرے دوسرا سوال یہ کہ پہلی رکعت میں تشہد ابھی کو کرنے کیا نمبر؟ ٹھیک. اور کوئی سوال؟ نہیں بس. کہاں سے کال کر رہی ہیں آپ؟ جی حضور. اس نماز کا کیا طریقہ ہے اور اس پہ سورے وغیرہ کیسے پڑھنا ہے؟ جو طریقہ لکھا ہے اسی مطابق میں ہمیں پڑھنا چاہیے. اور اگر اس میں کوئی سورہ نہیں لکھا ہے؟ جی ہماری نظر سے گزری نہیں ہے اور جی. ہم نے دیکھا نہیں ہے، لیکن اگر اس میں لکھا ہے 6 رکعت نماز ہے تو سورہ الحمد کے بعد جو سورہ سمجھ میں آئے انسان اس سورے کو پڑھ سکتا ہے. یعنی فجر کی نماز کی طرح 2 رکعت یہ ادا کر لیں. بالکل جس طریقے سے اگر کوئی خاص طریقہ نہیں لکھا ہے تو جی، ورنہ جس طریقے سے لکھا ہے اسی طریقے سے انجام دیں، انشاءاللہ مشکلات حل ہو جائیں گے. اچھا، اس میں لکھا ہے کہ سورج نکلنے کے بعد پڑھنا ہے، تو سورج نکلنے کے بعد کتنی دیر بعد سورج پڑھنا ہے؟ نکلنے کے بعد کا مطلب یہ کہ سورج کی روشنی ہمارے پاس آئے یا نہ آئے. مثال کے طور پر اگر 6 بجے سورج نکلنے کا وقت ہے تو ہم 6 بجے اس نماز کو ادا کر سکتے ہیں. سورج نکلنے کے بعد کسی وقت بھی، یعنی پہلا ٹائم شروع کرنے کا 6 بجے اگر سورج نکل رہا ہے تو ہم 6 بجے شروع کر سکتے ہیں، ورنہ سورج نکلنے کے بعد 7 بجے 8 بجے جب چاہیں اس کو ادا کر سکتے ہیں. روشنی آنا ضروری نہیں ہے، ہو سکتا ہے بدلی اور دوپہر تک روشنی نہ آئے سورج. ٹھیک، شکریہ. جی حضور، یہ ابھی ممرہ سے سوال تھا. کھجور والے کا دوسرا سوال ہے کہ الوداع جمعہ ہم کیسے پڑھیں لاک ڈاؤن میں؟ اگر جمعے کی نماز کی بات ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ اس میں تو شرط یہ ہے کہ 5 مومن کو اکٹھا ہونا چاہیے اور تمام شرطوں کے ساتھ ہونا چاہیے. اور آج کے حالات میں ہمارے ہندوستان میں بلکہ پوری دنیا میں ہی تقریباً ایسا سسٹم ہے کہ لاک ڈاؤن کا ہے، تو جہاں پر بھی تو نماز جمعہ نہیں ہو سکتی، لہٰذا الوداع جمعہ ہم نہیں پڑھ سکتے. اور اگر اس کے علاوہ کوئی الوداع جمعہ کی نماز کے آپ کے ذہن میں خیال ہو تو کوئی ایسی نماز نہیں ہے، نہ اہل سنت کے یہاں ہے نہ اہل تشیع کے یہاں ہے کہ جو کہی جاتی ہے کہ 2 رکعت نماز یا 4 رکعت نماز پڑھ لے تو ساری عمر کی قضا ہو جاتی ہے، 700 سال کی قضا ہو جاتی ہے. ایسی کچھ نہیں ہے، کوئی نماز نہیں ہے جمعۃ الوداع کے دن. الوداع جمعے کے دن کوئی قضا ایسی نماز نہیں ہے. نمازیں قضا ادا اسی وقت ہوں گی جب ہم ایک ایک کر کے اس کو ادا کریں. کوئی ایسی بونس نماز نہیں ہے کہ جس کو 2 رکعت ہم ماسٹر کی طرح پڑھ لیں اور وہ پھر پورا ہماری عمر کے لیے قضاء عمری ہو جائے. ایسا کوئی بھی
यहाँ तक कि मैं अर्ज कर रहा हूँ कि मरकज़ इस्तिफ्ता अरबिस्तान यानी सऊदी अरब का जो अहले सुन्नत का सबसे बड़ा फतवा का ग्रुप है, उनके यहाँ भी पूछा गया। उन्होंने कहा कि कोई नमाज हमारे यहाँ ऐसी रसूलुल्लाह से वारिद नहीं हुई है, न शियों में है न अहले सुन्नत में। ये बिला वजह के मैसेज आते हैं और बिला वजह की तबलीग होती है, क्योंकि हर साल होता है। लिहाजा मैं एहतियातन आपसे पहले ही कह दे रहा हूँ कि नमाज जुम्मतुल वदा आने से पहले जब ये सब तबलीगात शुरू हो, ये प्रचार शुरू हो, ये मैसेज घूमना फिरी में शुरू हो, तो किसी एक पर भी यकीन न कीजिए, इसलिए कि ये ऐसा हमारे यहाँ है ही नहीं है। पूरे आलम इस्लाम में ऐसी कोई नमाज नहीं है। वाह। अब वो सवाल तो हमने सुन लिया था, लेकिन बात पूरी नहीं हो पाई थी। हेलो हेलो, वालेकुम अस्सलाम। जी, अगर जब ये छूट रहे हैं तो इसका हम लोग खाली कपारे देना है ना, ये जो आपने बताया नमाज छूटने के बाद ना? जी जी जी, नमाजें अगर रह जाएं तो सिर्फ इसका फिदिया निकालना है 750 ग्राम नमाज नहीं, रोज जो रह जाए खाली हाँ, उसका रोजे फिदिया का निकालना है ना, जी फिर जी, रखवाने तो नहीं है किसी से अभी। नहीं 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 नहीं, सिर्फ फिदिया निकालना। ठीक है, गेहूं एक चावल निकालना है। हाँ जी जी, खुदा जी। रोजे में अगर शुगर वगैरह बढ़ जाए तो हमको क्या करना चाहिए? अब इनका सवाल अधूरा ही था, लेकिन बहरहाल यही पूछ रही थी गालिबा। यही करना है कि जो हमारे डॉक्टरी उसूल है उसके मुताबिक अमल करना चाहिए। अगर शुगर बढ़ गई तो शुगर बढ़ने में जो दवा लेनी है आप दवा ले लीजिए, इंसुलिन लेनी है इंसुलिन ले लीजिए, जो दवा लेनी है, क्योंकि अपनी जान का बचाना वाजिब है। लिहाजा जो डॉक्टर कहें, जिन पर आप पर भरोसा हो, आप उनकी वो अमल जी अमल बहरहाल हमारे पास कुछ ना हो, खुम्स की तारीख आ जाए, पैसे भी नहीं है, अशिया भी नहीं है देने के लिए कुछ, लेकिन किसी ने हमको मदद के तौर पे लाके मसलन 2000-5000 रुपए दे दिए, तो क्या अब हमको इसमें से भी खुम्स निकालना पड़ेगा? अगर हमें हदिया तोहफा मिला है और वो हमारे खर्च के लिए, यानी अगर किसी ने शर्त करके दिया कि ये राशन के लिए या ये किसी और के लिए है तो नहीं। लेकिन अगर हमको किसी ने इस तरीके से मालिक बना दिया कि हम जैसे चाहें तसर्रुफ करें, इसमें आप इसके मालिक हैं, और अब ये खुम्स की तारीख आने पे बच गया, तो फिर हदिये में भी आगा सिस्तानी दामद अली के यहाँ नज़दीक खुम्स वाजिब है। यानी किसी ने आपको दे दिया और आपकी वो मिल्कियत हो गया, अब आप उसके मालिक हैं, जैसे चाहें आप सर्व करें, और इस असना में आपकी खुम्स की तारीख आ गई, तो जाहिर है कि ये पैसा आपकी मिल्कियत की बचत है, ज्यादा बचत पर खुम्स निकलना। हमारा वक्त हो गया हुजूर मुकम्मल। आखिरी सवाल एक और ले लेते हैं कि अगर हमने गलती से पहली रकत में तशहुद पढ़ लिया तो उस नमाज के बारे में हमें क्या करना है? कुछ नहीं करना है, बाद में सजदे सौ कर लेंगे कि हमने एक तशहुद बढ़ा दिया है, भूले से हुआ है, लिहाजा सजदे सौ तो कर दूसरी लेंगे। रकत में तो तशहुद पढ़ना है ना इनको? जी जी वाजिब, वो तो पढ़ना ही है। पहली रकत में आपने गलती से पढ़ लिया था, इसका मतलब ये नहीं है कि दूसरी रकत में ना पढ़िएगा। फिर आप नमाज कंटिन्यू कर लीजिए, जैसे आप पढ़ती हैं बिल्कुल वैसे ही पढ़िएगा, दूसरी रकत में तशहुद पढ़िए। फिर जब नमाज मुकम्मल हो जाए तो फौरन बगैर रुख इधर उधर फेरे हुए आप फौरन सजदे सौ बजा लाइए, 2 सजदा कर लीजिए, और उसके बाद फिर सलाम पढ़ के नमाज को मुकम्मल कर लीजिए। इस तरह आपकी नमाज सही है। बस हुजूर हमारे सवालात यही मुकम्मल हो गए। हम चाहते हैं कि आप भी क़िबला हसनैन साहब तरावी के लिए दुआ फरमा दें आज। अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल दुआ करना चाहिए, हम सबको मिल के दुआ करना चाहिए, और सब दुआ कर रहे हैं। और जैसा कि रिपोर्ट मिल रही है कि वेंटिलेटर तो पूरे तरीके से नहीं हटा, लेकिन ये कि हटा हटा के चेक किया जा रहा है। इंशाअल्लाह मोमिनीन की मुखलिसाना दुआ रही तो इंशाअल्लाह 1-2 दिन में वो मशीन हट जाएगी और मौलाना इंशाअल्लाह खुद बसेहत हो जाएंगे इंशाअल्लाह। लिहाजा सब मिल के 5 मरतबा हम पढ़ कर दुआ फरमा दें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद
بسم الله الرحمن الرحيم أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء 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 أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. خدایا تمام بیماروں کو شفا عنایت فرما، بخصوص ہمارے عالم دین مولانا حسین صاحب قبلہ کو جلد از جلد صحت یاب فرما انشاءاللہ تعالی بحق امام زمانہ جل اللہ تعالی. جزاک اللہ عظیم. ناظرین، اسی کے ساتھ ساتھ ہمارے یہ پروگرام اختتام کو پہنچا. ہم آپ کی خدمت میں روزانہ عرض کر رہے ہیں کہ نماز مغربین کے بعد 8 بجے مجالس کا سلسلہ جنبیہ چینل پر جاری ہے، مجالس ترحیم کے عنوان سے، جس میں الگ الگ مرحومین کے اصالہ ثواب کی مجالس ہو رہی ہیں. اور آج کی مجلس کو 2 مجلس سے ہیں خطاب فرما رہے ہیں حجر اسلام والمسلمین علی جناب مولانا مصطفیٰ علی خان صاحب قبلہ لکھنؤ سے. دوسری مجلس خطاب فرمائیں گے حجر اسلام علی جناب مولانا سید بقار احمد رضوی صاحب جو گوپال پور سے آپ کی خدمت میں حاضر رہیں گے. آپ تمام حضرات سے گزارش ہے ان مجالس کو ضرور سماعت فرمائیں. کل کی 2 مجالس بھی منعقد ہو رہی ہیں. پہلی مجلس کو حجر اسلام مولانا قمر سلطان صاحب قبلہ خطاب فرمائیں گے اور دوسری مجلس کو حجر اسلام مولانا سید ضمیر الحسن رضوی صاحب قبلہ خطاب فرمائیں گے. آپ حضرات مجالس کو ضرور دیکھیں اور ضرور سماعت کریں. اجازت دیجیے نصیر اعظمی کو اپنی پوری ٹیم کے ساتھ انشاءاللہ کل آپ سے 5 بجے میزبانی خدا پروگرام کے تحت پھر ملاقات. خدا حافظ.